ويلكم تو انترناشونال فلوج. ايش هذا؟ شوف ولع الإشارة. آيس كريم جوس راسك لي. شكرا. هذا حق مين؟ شريفة. شكرا جل. بابا يلا. بعلا بورد ملها جسي قبر دولة الكويت كليه نشان دي اوه مدينة سے لے کر کویت تک جو ہے 1100 کلومیٹر کا سفر ہے. راستے میں آپ بریدہ شہر سے لازم گزرنا ہوتا ہے. ہوتل ماشاءاللہ بہت ہی بہترین ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں زبیر ریاض مدینہ منورہ سے. سب سے پہلے درود و سلام اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. ویلکم ٹو انٹرنیشنل ویلوگ. آج جو ہے ابھی روانہ ہو رہے ہیں کویت کے لیے انشاءاللہ. بسم اللہ فل واحد سے. بسم اللہ. آئس کریم اینڈ پانی اینڈ جوس راستے کے لیے. یلا یا بنات. بسم اللہ سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. یہ جو سعودی کوالٹی کی آئس کریم ہے نا یہ بچپن میں نص ریال کی ہوا کرتی تھی آدھے ریال کی. آج کل جو آئی تھنک دو ریال کی ہے یا پتہ نہیں تین ریال کی مجھے یاد نہیں لیکن بہت ہی کمال کی ہے. بسم اللہ. اچھا آج عید کا جو ہے دوسرا دن ہے اور ماشاءاللہ یہاں راستے میں بہت سے قوافل جو مدینہ آئے تھے عید کرنے کے لیے ابھی واپس جا رہے ہیں. اور اس پٹرول پمپ پہ آج سے پہلے میں نے اتنا رش نہیں دیکھا کہ جب بھی میں قصیم کا سفر کرتا ہوں نا تو یہاں سے لازم ہو کے گزرتے ہیں کیونکہ تھوڑا شہر سے نکل آتے ہیں 70-80 کلومیٹر باہر اور یہاں پٹرول پمپ پہ جو ہے آپ کو تقریباً ہر چیز ملتی ہے. تو یہاں پہ نماز ادا کر لی ہے ابھی دوپہر کی. ان شاء اللہ خیریت سے بھی نکلتے ہیں. سفر جو ہے بہت لمبا ہے. لیٹ سی کہ کب تک وہاں پہ پہنچتے ہیں. آئی ڈونٹ تھنک کہ شاید آج ہی ہم بارڈر کراس کریں گے میرے خیال سے. ايش قاعد تسوي انت ولد؟ يا ولد ايش هذا؟ شوف ولع الاشاره. وهذا وصلنا المحطه. مين ايش يبغى؟ انا ابي برجر. برجر. وانت يا فتو؟ ابي وجبه. ما في وجبه. فاطمه کہہ رہی تھی کہ بھائی بابا رمضان نہیں ہے آپ جو مغرب تک ہمیں بغیر کھانے کے لے کے جا رہے ہیں. رمضان ختم ہو گیا ابھی عید ہے تو کیوں نہیں آپ نے کھانا دے کے دیا ابھی تک. ادھر آ گئے ہیں بھائی راستے میں. کودو. ہاں حرفی والا کودو. یلا اختصر. ہاں یلا جینا حرفی. لا آئس کریم لا. السلام علیکم مدیر. وعلیکم السلام مدیر. کیف حالك؟ الحمد لله. طيب عيد مبارك. وش؟ عيد مبارك. ثانك يو. ادينا اثنين وجبه برجر شو اسمه نقد دجاج. طيب ايش في؟ في عصير؟ في عصير. عصير في تفاحه. تفاح. عصير تفاح بس. طيب خلاص ايوه سوي. ادينا كمان واحد ناقد ثاني بس لاقت لحاله. ها وصلت. خلاص سوي واحد سوبر تشيلي. يلا اديني واحد تشيز كيك فراوله. جی بھائی بھائی صاحب کو بڑا مشکل سے جو ہے نا آرڈر دیا ہے بھائی. ہم نے 5-6 منٹ لگائے ہیں چھوٹا سا آرڈر دینے کے لیے. مشروب. شکرا. تھینک یو. آپ فالو کرتے ہیں؟ چلو تھینک یو سو مچ. تو پہچانا نہیں آپ نے یار؟ تو میں اکثر کیپ میں ہی ہوتا ہوں. یس سعودی عرب سے باہر بھی یار انٹرنیشنل بھی ہوتا ہے. نام کیا آپ کا؟ میرا نام بشارت ہے. بشارت کہاں سے تعلق ہے؟ میں پاکستان آزاد کشمیر سے. آزاد کشمیر سے. چلے ماشاءاللہ بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کے. شکرا حبیب. ما فتورہ بعد رجع فلوس صح؟ اوکے شکرا. اچھا یہاں پہ جو ہے انہوں نے ایک نوٹس لگایا ہوا ہے کہ اگر آپ کو بل نہیں ملتا تو آپ کی جو بھی آرڈر کیا آپ نے وہ آپ فری میں لے سکتے ہیں. تو اس لیے بل جو ہے نا یہ لازم دیتے ہیں. بل ذرا میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں. بچوں کے جو ہے وہ 32 ریال کے دو آئے ہیں اور ایک برگر جو ہے وہ 31 کے اور نگیٹس جو ہے وہ 6 ریال کے. چلیں بسم اللہ. چلیں بسم اللہ. حق مین؟ شریفہ. شکرا بابا. یلا عفوا. یلا هذا حق مین؟ فتو.
لا لا خالص عفوا يلا خلاص كله يلا. وهذا حق هنا خلاص هذا حطه هنا ناجت. وهنا ايش فيه؟ هنا فيه يا كاري اس کے اندر ہیں بھائی گرم گرم چپس یہ ادھر آ گئے بسم اللہ اور یہ رہا ان کا برگر لیٹس ٹرائی بسم اللہ حلو الہدیہ بسم اللہ یا سلام اچھا بھائی پہلے جو ہے یہ یہاں پہ مایونیز کھول لیں ہم چلے بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھتے ہیں اس کے اندر کیا چیز ہے یہ ہے بھائی خوبصورت سا برگر ماشاءاللہ اس کے اندر جو ہے ماشاءاللہ چیز ہے زبردست قسم کی اور ایک سیلڈ جو ہے ساتھ میں ایک ٹمیٹو بھی ہے ذرا ٹرائی کرتے ہیں کہ ذائقہ کیسا ہے یا سلام مزہ آ گیا بھائی بھوک لگی ہوئی تھی بڑا زبردست ہے چپس ذرا ٹرائی کرتے ہیں ان کی کیچپ کے ساتھ یہ ذرا لگا کے ماشاء اللہ یا سلام جی یہ پہلا بورڈ ملا ہے زلفی سے پہلے جس کے اوپر دولت الکویت کے لیے نشان دیا ہوا ہے پٹرول بھروا لیں یہاں سے بسم اللہ جی اس وقت جو ہے تقریباً ہمارا 700 کلومیٹر کا سفر ہو چکا ہے 2 بجے ہم نکلے تھے مدینہ سے تقریباً اور اس وقت جو ہے تقریباً 8:30 کے ٹائم ہو رہا ہے یہاں پہ ارطاویہ کے علاقے میں مدینہ سے لے کر کویت تک جو ہے 1100 کلومیٹر کا سفر ہے راستے میں آپ بریدہ شہر سے لازم گزرنا ہوتا ہے بریدہ سے جو ہے 2 راستے نکلتے ہیں ایک اسیلان سے بہت ہی خوبصورت راستہ ہے اگر آپ سفر کر رہے ہیں مغرب سے پہلے پہلے وہ راستے دیکھنے کے قابل ہیں اونٹ جو ہے بار بار گزرتے ہیں بکریاں گزرتی ہیں ان راستوں سے لیکن اگر آپ رات کو سفر کر رہے ہیں تو میں اپنی رائے دے رہا ہوں پرسنل کہ آپ جو ہے پھر زلفی کے راستے جس راستے سے ابھی ہم آئے ہیں اس راستے سے آئیں یہ بھی بہت خوبصورت ہیں لیکن اس سے کم جو دوسرا جو اندرونی راستہ ہے اس سے یہ مین جو ہے یہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے سنگل وے ہوتا ہے مطلب دونوں طرف سے گاڑیاں آ رہی ہوتی ہیں جا رہی ہوتی ہیں لیکن آگے جا کے جو ہے آپ کو 120 کی سپیڈ ملتی ہے جہاں پہ آپ 130 کی سپیڈ سے جو ہے گاڑی چلا سکتے ہیں یہ راستہ بہتر ہے ابھی ہم ارطاویہ پہنچ چکے ہیں ابھی حفر الباطن پہنچ کے پھر ڈیسائیڈ کریں گے کہ رات جو ہے ہم نے یہاں پہ اسٹے کرنی ہے یا آگے جانا ہے الحمدللہ حفر الباطن پہنچ چکے ہیں 11 بج رہے ہیں اس وقت تو رات کو یہیں پہ اسٹے کریں گے آج یہاں سے تقریباً کویت جو ہے 100 کلومیٹر رہ گیا ہے تو صبح جو ہے دن کے اجالے میں انشاءاللہ وہ سفر کریں گے تاکہ آپ سب کو جو ہے بارڈر کراسنگ بھی دکھا سکیں سلام ورحمۃ اللہ اہلن کیا حال ہے بھائی صاحب کیا مناسب بالو ایک روم بک کیا تھا booking.com سے چلے بھائی روم الحمد للہ مل گیا ہے اب سامان جو ہے ادھر رکھیں گے ٹرالی میں فندق حلو یا شوشو کم خمسا ایش فین خمسا واحد اتنین تلاتہ اربع خمسا ہوٹل ماشاء اللہ بہت ہی بہترین ہے آپ کو ذرا روم ٹور دیتے ہیں میں بھی آپ سب کے ساتھ ہی ایکسپلور کروں یا سلام ماشاء اللہ کیا بات ہے بھائی جیسے ہی داخل ہوتے ہیں اس طرف جو ہے خوبصورت سا واش روم ہے صاف ستھرا اور یہاں پہ جو ہے یہ لیونگ روم ہے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اور اس طرف یہ بہترین زبردست ہو گیا ماشاء اللہ یہ ایسے بنتا ہے ٹھیک ہے کیا بات ہے میں نے کہا ایک تھوڑا جو ہے نا ایک انجوائے کر لیں چلیں بھائی ہم چلتے ہیں کھانا لینے بچے لوگ آرام کریں گے تھینک یو سر جی بھائی کھانے لینے کے لیے باہر نکلا ہوں تو سامنے ہی ایک بہترین قسم کا ہوٹل ہے چاول وغیرہ یہاں سے مل جائیں گے بالکل ہوٹل کے سامنے میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں یہ سامنے جو ہے ہوٹل ہے بیت الشوایا ہمیں صرف روڈ کراس کرنا ہے اتنی زیادہ ٹریفک نہیں ہے اس طرف ہارڈیز بھی ہے روڈ کے اوپر سمک واحد قطعہ و نص شوایا سمک بالفرن مافی سمک فرن برضو زیادہ تھا
کم یا شیخ لیش کی دا اچھا کہہ رہے ہیں بہت لیٹ ہو جائے گا خلاص دینی سمک ہے دا اور دینی مصدہ